مولا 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 اے خالق میرے لوٹ کر آؤں گا میں تیری طرف اپنے گھر آؤں گا اے خالق میرے لوٹ کر آؤں گا یا منزل البرکات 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 اللہ الرحمن الرحیم اللهم يا مجيب الدعوات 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مجيب السائلين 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم میں تیری طرف اپنے گھر آؤں گا مجھے رب کی چاہت ہے کرنی قبول دعا مغفرت کی نہ جاؤں میں بھول مجھے ایک جنت کی ہے التجا مجھے اور بھی ہو بہت کچھ عطا مجھے ایک جنت کی ہے التجا مجھے اور بھی ہو بہت کچھ عطا صدا سرکشی تیری کرتا رہا مگر یاد توبہ تو دیتا رہا فراموش احسان کے باوجود خطا چھپا دی میری یا ودود کبھی ختم خواجگان پڑھا اس میں ساری اللہ سے گزارشیں ہیں اللہ ہمیں شفا عطا فرما رب کریم ہمارے مزل فرا کر اے رب کریم تو مسبب الاسباب ہمارے لیے سبب بنا یہ ساری دعائیں ہیں اللہ پاک نے ہماری زبان سے دعاؤں کو نکالا اب انشاءاللہ ذکر کریں گے اور ذکر کو فکر کے ساتھ کریں گے اللہ اس کی ایمان کو بھی اسی طرح کامل بنا دے اتنی پیاری نماز دعا دیتی ہے یا اللہ اس کے من کو بھی اسی طرح پیارا کر دے جس طرح اس نے آرام سکون سے مجھے پڑھا وہ نماز اللہ کے سامنے پیش ہوتی ہے اور نہ جو نماز کے سجدے بھی صحیح نہ کیے ہوں ڈھونگے مارے ہوں مرغے کی طرح اور وضو بھی صحیح نہ کیا ہو اور نماز کے قیام اور سجود بھی صحیح نہ کیے ہوں تو وہ نماز کالے کپڑے میں لپیٹ کے دوبارہ منہ پہ پھیر ماری جاتی ہے اور وہ نماز پر دعا دیتی ہے اللہ جس طرح اس نے مجھے ہلاک کیا اس طرح اس کو ہلاک کو برباد کرو ہم تو کہیں گے ہم نے تو نمازیں پڑھی ہم نے تو یہ کیا جب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے وہ سارے ہمارے سامنے ہو جائیں تو اس ذکر کے ساتھ انسان کو سکون ملتا ہے اور اسی کے ساتھ جب یہ ذکر من جاری ہو جاتا ہے انسان کا لطائف جاری ہو جاتے ہیں قلب ذکر کرنے لگتا ہے جب ہم نماز کے اندر کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارا قلب ہمارا زبان ہمارا دماغ ہماری آنکھیں سب رب کی طرف ہوتا ہے کہ جس بادشاہ کے سامنے ہم کھڑے ہوئے ہیں تسلی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں ڈانٹتی ہے لیکن پھر سینے سے لگا لیتی ہے تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے مولا تو نے خود کہا ہے بدلے میں تیرے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہوں کریم مالک میرے گناہ معاف کر دے اور یا اللہ میری اوقات کو مت دیکھ تو اپنی شان کے مطابق عطا کر دیکھ کریم مالک کیسے کرم کرتا ہے تو زبان تو بنا جب مفتی صاحب یا قاری صاحب دعا کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ہاتھوں سے ٹخے نکالتے ہیں نیند آتی ہے اور منہ سے آوازیں نکالتے ہیں ہماری سوچ نہیں ہے دعا کی طرف وہ ساڈے میں کیسے برکت ہوگی
پہلے ایک باپ کما کے لاتا تھا 10 بچوں کو پالتا تھا، آج 10 بچے مل کے ایک باپ کو نہیں پال سکتے، کیوں؟ برکت ایسا ختم ہو گئی، وہی آٹا ہے، وہی گندم ہے، وہی ماحول ہے۔ لا الہ الا اللہ، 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 نبی نے خود بتا رہا ہے علی مولا۔